السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ممتاز صاحب، فرمائیے جی آپ کی طبیعت کیسی ہے صاحب؟ ٹھیک ہے، میں دعا آپ کروں گا. جی صاحب، آنے والی 12 جولائی، جی بھائی، جی تو نام پلی سے فیروز خان صاحب اور راشد خان صاحب سے سیکریٹریٹ کی مسجد کے لیے پروٹیسٹ کرنے والے ہیں وہ لوگ، جی بڑے بھائی، تو میری گزارش ہے آپ لوگ 6 ایم ایل اے، اکبر صاحب تو لندن میں، آپ لوگ 6 ایم ایل اے بھی آئیے اس میں. ہلو، کیسا آ سکتے ہیں ان کے ساتھ ہم؟ نہیں، مسجد کا مسئلہ ہے نا صاحب، مسجد کے مسئلے میں آئیے. ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں برابر، نہیں کر رہے نا صاحب، آپ لوگ خاموش ہیں. آپ لوگ کے بھی نہیں کر رہے بول کے، نہیں کر رہے صاحب، اس لیے آپ لوگ کرتے تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا، 1 سال ہو گیا صاحب. آپ کل دارالسلام کا آئیے، آپ بات صاحب دارالسلام میں ووٹ نے دیا نا صاحب، میں آئیے. آپ ایم پی صاحب بھی رہتے، اب بھی نکلے، اب ایم پی صاحب تھے اب تک. نہیں صاحب، ووٹ دارالسلام میں دیا، کیا بولیے آپ صاحب، بات ہی نہ ہوئی برابر، آپ کال کٹ کر دیا صاحب. آپ آئیے دارالسلام کا آئیے، بات کریں گے. نہیں صاحب، دارالسلام میں ووٹ کہاں دیے صاحب ہم، بولیے. کہیں بھی دیے ہوں گے، آپ میرے کو بھی نہیں دیے پھر یہاں رہتے تو. نہیں نہیں، حیدرآباد ایم پی صاحب کو دیے ووٹ، ہم تو آپ بھی آ جاتے اس میں صاحب. آئیے اصل صاحب سے بات کریں گے آپ، آئیے آپ صاحب، مسجد کے مسئلے میں ایمان جگائیے اپنا صاحب. ہاں جگاوا ایمان، مسلمان ہیں ہم، مسلمان ہیں بول رہے صاحب، نام نکلی اس روڈ کا چینج ہو گیا، کچھ نہیں بولے آپ لوگ. آئیے آپ، آئیے بات کریں گے صاحب، میں نہیں آتا صاحب. آپ السلام علیکم. وعلیکم السلام. پاشا قدری صاحب، 12 جولائی، آنے والی 12 جولائی سیکریٹریٹ مسجد کا پروٹیسٹ کرنے والے راشد خان، آپ لوگ بھی آئیے. جی اچھا، ضرور آئیں گے. آئیے نا جی، کہاں پر آنا؟ جی نام پلی سے پروٹیسٹ کا جلوس نکلیں گا، پرگتی بھون جانے کا ہے. کون نکل رہا ہے؟ فیروز خان صاحب کے بھائی راشد خان صاحب. اچھا اچھا، ٹھیک ہے، آپ لوگ بھی آئیے. ہلو صاحب، بات پوری نہیں ہوئی، آپ کال کٹ کر دیے. ہلو